كونغرس كو بوت كوي كار كهوا كي كو آنو ديومي كونغرس كو بوت كوي كار كهوا كي كو آنو ديومي كونغرس كو بوت كوي كار كهوا كي لال شوٹ بیلٹ میرا یب کے پرسادی زیتے گو لال شوٹ بیلٹ میں وہ یب کے پرسادی زیتے گو لال شوٹ بیلٹ میں وہ یب کے پرسادی زیتے گو لال شوٹ بیلٹ میں وہ یب کے پرسادی ير كونغرس كو مل غور پرسادی منتری کو رے ٹکٹ کونغرس کو مل غور پرسادی منتری کو او ٹکٹ کونغرس کو مل غور پرسادی منتری کو او ٹکٹ کونغرس تیرے ہاتھ کو پنجور راجستھان میں جیتے گو یب کے ہاتھ کو پنجور راجستھان میں جیتے گو یب کے ہاتھ کو پنجور راجستھان میں جیتے گو یب کے ہاتھ کو پنجور راجستھان میں ایرے لال مینا کارے گونزے لال سوٹ میں نارا پرساد ایرے لال مینا کارے گونزے لال سوٹ میں نارا پرساد ایرے لال مینا کارے گونزے لال سوٹ میں نارا پرساد ایرے لال مینا کارے گونزے لال سوٹ ایر ٹیم بوٹن کیرے ریلی کونگرس کی نکڑے یا گیر ٹیم بوٹن کی ریلی کونگرس کی نکڑے یا گیر ٹیم بوٹن کی ریلی کونگرس کی